أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. اللهم نبئني بحقيقة الأشياء. إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام علیکم، میں حکیم محمد طارق جاوید آج چہرے پر بننے والے پیپ دار دانوں کے متعلق گفتگو لے کر حاضر خدمت ہوں. اس قسم کے دانے جب چہرے پر نکلتے ہیں تو شروع میں بڑی درد ہوتی ہے، لیکن جلد ہی ان میں پیپ پڑ جاتی ہے اور پیپ پڑتے ہی دانوں میں درد موقوف ہو جاتا ہے. اگر ان دانوں کو کچا چھیل لیا جائے تو پیچھے سیاہ داغ چھوڑ جاتے ہیں. یہ دانے تحریک، جگر اور جسم میں صفرا اور رطوبت کے ملاب سے یہ دانے نکلتے ہیں. ان دانوں کے لیے بھی اغذیہ کی گروپ بندی کے 4 نمبر 5 والی خوراک استعمال کرنے اور بطور دوائی چرائتا، چاسکو اور ریون چینی برابر وزن مکس کریں اور ان کا صفوف آدھا آدھا چمچ صبح دوپہر شام استعمال کیا جائے تو یہ دانے نکلنا بند ہو جاتے ہیں اور ساتھ ہی پرانے دانے ٹھیک ہو جاتے ہیں. چہرے کی جلدی امراض کمی نہیں ہوتی ہیں، لیکن اللہ رحیم و کریم ہے جس نے ان مسائل سے نپٹنے کے لیے بھی جڑی بوٹیاں پیدا فرما دی ہیں. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، کچھ دن پرہیز کریں، دوائی کھائیں اور چاند سا چہرہ دوبارہ چمکنے دمکنے لگے گا. دعاؤں میں یاد رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.